السلام علیکم فرینڈس، ہم آج آئے ہوئے ہیں جین، جین تو ہم جیم آئے ہوئے ہیں، آپ کو دکھاتا ہوں کون کون سی جین مشین ہے، یہ دیکھیں، یہ بھی ہے، یہ پتہ نہیں کس چیز کس لیے ہوتی ہے، وہ جو سیٹ اپ کرتے ہیں وہ ہوتا ہے، اور یہ دیکھیں یہ رکھے ہوئے ہیں، اس میں سے کون سا میں اٹھاؤں، اٹھ گیا، یا میرا بازو ٹوٹ رہا ہے، بہت وزنی ہے یار، مجھ سے نہیں ہوگا، وہی کرے گا جو، اور یہ بھی ہے، یہ جو سو کے اٹھاتے ہیں اس کو، یہ یہ تو ہل ہی نہیں رہا، بہت بڑا ہے، ہاں تک ہی کون سا کہاں سے اسٹارٹ کر رہے ہو، یہ ہماری اسٹارٹنگ ہوتی ہے ڈمبل سے، یہ اس میں سے، اچھا یہ تو مجھ سے اٹھ ہی نہیں رہے، یہ نہیں بتا، اس سے یہ اچھا اس سے پھر کیا ہوتا ہے، 7 کلو والی ہمیں جو فرسٹ میں یوز کرنی ہوتی ہے، کون سی دکھاؤ، 2 kg 1 kg، اچھا یہ پڑ گئی، چل آگے چل، اچھا میں سمجھا یہ روم، یہ 2 kg ادھر دیکھ، اچھا شکر ہے میں لگا نہیں، میں ادھر میں سمجھا، ہاں ٹھیک ہے، اوکے گڈ، اچھا تو مطلب یہاں سے بڑا نہیں اٹھانا ہوتا، یہ بڑا اٹھاؤ گے تو تمہاری جان پڑ جائے گی، اچھا تو اس طرح چولے نہیں مار، یہ پر میں نے جب اسٹارٹ کیا تھا تو میں نے 1 kg سے کیا تھا، کیونکہ بیسٹ وہی ہے، تب تک آپ کے جو بازو ہیں وہ ورک نہیں کر لیتے تب تک آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ کو زیادہ بھاری چیزیں اٹھانی، اچھا جی، تو فرسٹ میں آپ کو نارمل چیزیں ہی اٹھانی چاہیے تاکہ آپ کے جو جس میں وہ ورکنگ میں آ جائے، اس کے بعد 2 سے 5 سے زیادہ بالکل بھی نہیں جانا، اگر گئے تو پھر تمہارا بازو بھی ٹوٹ سکتا ہے، اچھا اوکے، اچھا یہ کون سی مشین ہے، یہ والی، یہ جو یہ پکڑ ادھر آ، ادھر یہ کیسے ادھر بیٹھ کے یوں کرنا ہوتا ہے، یوں کرنا ہوتا ہے، زور سے کھینچنا ہوتا ہے، یار مدد، درد ہوتا ہے جسم میں، ہاں یہ تو ہے پھر، ہاں اور جب جم وزٹ کرنے آتے ہیں تو بالکل بھی کسی چیز کو چھونا الو نہیں ہوتا، اوکے اوکے ٹھیک ہے، سی سی ٹی وی لگی ہوئی ہے کیا، نہیں مشین اچھی ہے یہ یار، ایک منٹ، اچھا یہ کس چیز، یہ جو اوپر نیچے کرتے ہیں اس پہ، یہ ہوتا ہے اپنے جسم کو مطلب کہ یہ جو بیک ہوتی ہے نا، ہاں اس کو بھی کور کرنے کے لیے ہوتا ہے، اور اگر آپ کی ہائٹس ہوتی ہے تو آپ اپنی ہائٹ، اچھا یہ بھی ہوتا ہے اس پہ، اور یہ یہاں سے آپ کی بیک بھی، بیک جو ہوتی ہے بیک کیسے وجہ سے ہوتی ہے، سیدھی ہو جاتی ہے، اور اس کے علاوہ اور دو اور ایکسرسائز اتنا تو مجھے پتا نہیں ہے، لیکن جب ہم جوائن کریں گے ہاں تو پھر وہ پتا چل جائے گا، یہ کیا چیز ہے، یہ جو اس میں وزن والے ہیں، یہ وزن والے ہیں، اب تو میری ویڈیو بنا، یہ لے جب جوائن کریں گے آپ کو دکھائیں گے، تو ابھی ہم نکال رہے ہیں واپس، یہ کیا چیز ہے، ہاں یہ بھی اٹھانا تھا، یہ لینا آپ کو،